السلام علیکم. آج ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو صحابہ کرام کے دور میں لے کے چلیں, کیونکہ یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار اپنی آنکھوں سے کیا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں وقت گزارا. اور آج جن کے روزہ پاک پہ ہم موجود ہیں ان کا اسم گرامی حضرت صحیح سلمان فارس ہے, اور یہ صحابی رسول ہیں. ان کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجام ہیں, اور جب حضرت سلمان فارس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو زلف مبارک ہے اس کو تراشا کرتے تھے تو باقی صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد کھڑے ہو جاتے تھے اور کوئی بھی زلف مبارک نیچے نہیں گرنے دیتے تھے اور اس کو بڑے باادب طریقے سے سنبھال لیا کرتے تھے. اور یہ جو روزہ ہے حضرت صحیح سلمان فارس کا, یہ دریا جہلم کے بالکل کنارے پہ واقع ہے, اور یہاں پر بہت سی تعداد میں حاضرین آتے ہیں, نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں. بہت سی کرامات آپ کے ساتھ منسوب ہیں کہ 1992 میں جب سیلاب آیا تو بہت سا علاقہ متاثر ہوا, لیکن جو علاقہ آپ کے روزہ پاک کے بالکل ساتھ ہے, قریب ہے, اور یہ بالکل دریا کے بالکل کنارے پر ہے, یہ بالکل محفوظ رہا. میں تھا میں آپ کے کرنا بابا تیرے کو آیا دعا کر کرنا میری درد یہ ٹھیک کر دے. میرے منہ میں دیر ہوئی ہے میرے پتہ نہیں لگا پر میری درد گئی کر دس وہ دوں گھنٹا میں نے میرے خیال 4-5 سال ہو گئے میرے گردے درد نہیں ہوئی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر معاویہ کے دور میں تبلیغ کے سلسلے میں افغانستان کے راستے سے ہوتے ہوئے ہندوستان پہنچے. تاریخ فرشتہ جو کہ 1621 میں لکھی گئی اور جو مغل دور کی مستند ترین تاریخ سمجھی جاتی ہے, اس میں ان کے حالات زندگی جو ہیں وہ موجود ہیں. شاہ مد ابدالی جو تھا افغانستان سے جب ہندوستان پر حملہ آور ہونے کے لیے آیا تو اس کے لشکر نے دریائے جہلم کے کنارے پہ پڑاؤ کیا. چونکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درباری ایک مبارک جو ہے وہ دریائے جہلم کے کنارے پہ ہے, تو احمد شاہ ابدالی روزانہ رات کو عبادت کی غرض کے لیے اور آپ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے وہ رات کو ادھر تشریف لاتا ہے اس درگاہ پہ. تو اس حاضری کے سلسلے میں اور اس عبادت گزاری کے نتیجے میں اس پہ خصوصی فیوضات کا کرم ہوا, جس کی وجہ سے اس نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے شمار روحانی قوتوں کا مشاہدہ کیا. جو ان کی روحانی قوتوں کا مشاہدہ کرنے کی وجہ سے اس نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پارس کا لقب عطا کیا. یعنی احمد شاہ ابدالی سے قبل آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کہا جاتا تھا, لیکن جب احمد شاہ ابدالی نے آپ کی روحانی قوتوں کا مشاہدہ کیا اور اس کو جنگوں میں فتوحات بھی نصیب ہوئی تو اس نے پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پارس کا لقب دیا. پارس جو ہے وہ ایک پتھر کو کہا جاتا ہے جس کو اگر لوہے کے ساتھ بھی مس کیا جائے تو وہ اس کو سونے میں تبدیل کر دیتا ہے. تو جس طرح ایک پارس پتھر جو ہے وہ سونے کو اس کو زنگ آلود ہو بے شک اس کو زنگ ختم کر کے اس کو سونے میں بدل دیتا ہے, اسی طرح حضرت سلمان فارس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روحانی قوتوں سے جن لوگوں کے دلوں کو زنگ لگ چکا ہوتا ہے, جو گناہوں کی دلدل میں کھب چکے ہوتے ہیں, ڈوب چکے ہوتے ہیں, تو ان کی روحانی قوتوں سے اس دلسل سے باہر نکل آتے ہیں. ان کے دل جو ہیں وہ اس زنگ سے پاک ہو جاتے ہیں اور ان کے دل مصفہ ہو جاتے ہیں اور ان کا دل ہیرے کی طرح روشن ہو جاتا ہے. اس میں توحید الہی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کی کرنیں جو ہیں اس میں سے نکلتی رہتی ہیں.
تو اس کے بعد آپ کی صحابیت پہ حضرت سلمان محمود اور جو عوان شریف سے تعلق ہے جن کا اور بہت بڑے صاحب کشف اور صاحب علم تھے وہ بھی ادھر حاضری دیتے رہے قاضی غلام محمود ہزاروی جو خود بھی صاحب کشف تھے اور روحانی علوم پہ دسترس رکھتے تھے انہوں نے بھی اس درگاہ پہ آگے کافی عرصہ خدمات سر انجام دیں اور ضلع جہلم میں انہوں نے کافی عرصہ خطابت کے بھی فرائض سر انجام دیے انہوں نے اپنی کتاب فیوزات غوثیہ میں حضرت سلطان محمود آف عوان شریف سے منقول یہ بات درج کی ہے صفحہ نمبر 88 پہ کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں اور یہ کتاب جہلم کی تاریخ میں سند کی حیثیت رکھتی ہے محمد زین زرگر کی کتاب تذکرہ جہلم میں بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی ہی لکھا گیا ہے قاضی غلام نبی نے تاریخ گرجاک میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی لکھا ہے تو حضرت سلمان پارس جو ہیں یہ نہ صرف خود صحابی ہیں بلکہ ان کے بیٹے بھی صحابی ہیں اور آپ نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی پیارے صحابی حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد بھی ہیں اس کے علاوہ آپ صاحب کرامات بھی ہیں اور ادھر جو کنویں کا پانی ہے وہ مختلف بیماریوں کے لیے بھی لوگ جو ہیں وہ استعمال کے لیے لے کے جاتے ہیں اور ادھر بھی آ کے خود بھی استعمال کرتے ہیں جس میں معدے کے امراض ہیں آنکھوں کے امراض ہیں جگر کے امراض ہیں اس کے علاوہ جن لوگوں کو مسے نکلتے ہیں جس کو انگلش میں واٹس کہتے ہیں تو جو بندہ ابھی ادھر تین دفعہ حاضری دیتا ہے وہ تیسرے دن آ کے جھاڑو جو ہے وہ ادھر دیتا ہے چڑھاوا چڑھاتا ہے تو اس کے مسے وغیرہ جو ہے نا وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں بہت سے لوگ یہاں پر اپنی حاجات خواہشات لے کر آتے ہیں اور اللہ پاک سے مانگتے ہیں اور بے شک اللہ پاک ان کو عطا کرتا ہے اپنے غیب کے خزانوں سے کیونکہ یہ اللہ پاک کے مقرب بندے ہیں اللہ پاک ان کے صدقے ان کو عطا کرتا ہے اور یہاں سے کوئی خالی نہیں جاتا بے شک یہ سب کو نوازتے ہیں